اللہ نے فاطمہ کی بزرگی لہے شرف بابا ملا تو فخر رسول اللہ نے ما سلف شہر اللہ بیر عرب اور شہر نجف اللہ نے حسین حسن دے دیا طلب دونوں امام قلب کے حاجت روا ہوئے مشکل کشا کے بیٹے بھی مشکل کشا ہوئے آئے تو دابا موشہ سب کا ہے یہ مقام کوثر سے منہ کو دھوتے چلے فاطمہ کا نام اے دل بجد درود میں کچھ کیجیو کلام اے دل کب کے سر کو جھکا دے بر احترام کاغذ پر پہلے سورہ مریم کو دم کروں تب فاطمہ کی عصمت و عفت رقم کروں.